नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजाहिदू फिल्लाहि हक़्क़ जिहादिही सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाबिल एहतराम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं एक वीडियो क्लिप पर तबसरा करना चाहता हूँ। ये क्लिप मीडिया में इस वक्त किसी हद तक वायरल हो रही है और इसे पेश किया है, तकरीर करने वाले साहब हैं जिसका एक हिस्सा क्लिप के तौर पर मीडिया में गर्दिश में है। इसे मुखातिब किया है मोहतरम सैयद सादतुल्लाह हुसैनी साहब ने, और इस क्लिप के ज़रिए से जो तासुर मिलता है वो किसी हद तक लोगों के अंदर गलतफ़हमी पैदा कर सकता है। और चूँकि मीडिया में है इसलिए मैं इसके ऊपर अपने कुछ ख़यालात तबसरे की हैसियत से अहक़र पेश करना चाहता है। तो इससे पहले कि मैं इस पर अपना तबसरा पेश करूं, आप इस तकरीर के इस क्लिप को सुन लीजिए। जिद्दोजहद की आखिरी इंतहा हो सकती है, जो इंतहाई जिद्दोजहद हो सकती है, उसको जाहिर करने के लिए मुजाहिदीन के हवाले दिए जाते हैं। इस मुल्क में कोई मारका दरपेश नहीं है, कोई अस्करी मारका दरपेश नहीं है। मकसूद ये है कि हम इस मुल्क की तामीर का काम, यहाँ के इंसानों तक अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने का काम मुजाहिदाना सरफरोशी के साथ करें। मुजाहिदाना जज्बे के साथ हम इस मुल्क के एक एक इंसान के दिल की दरवाजे पर दस्तक दें। अब इस मौके पर यहाँ हमको टिले फतेह करने का काम नहीं है, मुल्कों को फतेह करने का काम नहीं है। हमारे जिम्मे दिलों को फतेह करने का काम है, दिमागों को फतेह करने का काम है। दिमाग हम इस्लाम के नजरिए के जरिए फतेह कर सकते हैं और दिल खिदमत के जरिए, दिल सोजी के जरिए लोगों से ताल्लुकात बनाकर हम लोगों के दिल फतेह कर सकते हैं। कैसे आपने गौर किया कि तातारियों के ज़माने में जो मुसलमानों ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया, तो जिन तातारियों को तलवार के ज़ोर से फतेह नहीं कर सके, उन्हें इस्लाम की दावत के ज़रिए फतेह कर लिया, उनके दिलों को मुसख्खर कर लिया, उनके दिमागों को मुसख्खर कर लिया, और वही तातारी काबे के पासबान बन गए। सैयद सादतुल्लाह हुसैनी साहब के इस अंदाज़ बयान से आम नाज़रीन को ये तासुर मिलता है कि आज के दौर में हमें जिहाद और मारिका आराई की ज़रूरत नहीं है, बल्कि दावत के काम को सरफरोशी के साथ करना ही आज का असल काम है, जिससे जब दिलों को फ़तह किया जाएगा, दिमागों को फ़तह किया जाएगा, तो यही अल्लाह के दीन की सरबुलंदी और अल्लाह के दीन की तबलीग का ज़रिया बन सकता है। हालांकि मेरे अमीर हैं जिस तहरीक से मैं जुड़ा हुआ हूँ एक अदना रुकन की हैसियत से, मगर जब कोई बात किसी ऐसे पैराए में कही जाए जिससे दीन के किसी अहम फरीज़े की अहमियत कम हो सकती है और लोगों के अंदर गलत मैसेज जा सकता है, तो हर एक की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपने तौर पर जितना कुछ हो सके इसकी वजाहत करे, ताकि आमतुल मुस्लिमीन बिलखुसूस नौजवान नस्ल के अंदर कोई गलत मैसेज न जाए। जोश खिताब में मौसूफ़ ने दावत की अहमियत को साबित करने के लिए जिहाद या मारिका आराई जैसे अज़ीमुश्शान फ़रीज़े की अहमियत को घटाया है, जिसे अफ़ज़लुल इबादात कहा गया है। आज दुनिया के कोने कोने में जिहाद को दहशत गर्दी यानी टेररिज़म कहकर बदनाम किया जा रहा है और मुसलमानों के दिलों से जज्बा जिहाद को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि बातिल परस्त क़ुव्वतें, इस्लाम दुश्मन ताकतें जानती हैं कि अगर ये शेर बेदार होगा और मुसलमानों और नौजवानों के अंदर जज्बा जिहाद ज़िंदा रहेगा, तो एक न एक दिन बातिल परस्त क़ुव्वतों के लिए नाकामी का मौजिब बन सकता है। तो इसीलिए आज दुनिया के अंदर बड़ा दबाव पैदा किया जा रहा है और यह कहा जा रहा है कि इसको रोको, जिहाद को ख़त्म करो और इसकी अहमियत को घटाओ। इस तरह की कोशिशें हो रही हैं। मैं नहीं समझता कि उन्होंने ऐसा कहा है, लेकिन बहरहाल एक तासुर ऐसा मिलता है कि गोया कि हम लोगों के दबाव में आकर इस तरह की बातें शायद के कर रहे हों। अगर ऐसा है खुदा न खास्ता, तो फिर ये बहुत ही गलत बात होगी और गोया कि मुफाहिमत और बुज़दिली के हम्माने होगी। जिहाद एक ऐसी जद्दोजहद का नाम है जिसके ज़रिए नाइंसाफ़ी और जुल्म का अज़ाला होता है और जबर व बर्बरियत को बज़ोर रोका जाता है। इसकी अहमियत को कभी भी हम अंडरमाइन नहीं कर सकते, इसको हम कमज़ोर नहीं कर सकते। जिहाद एक ऐसी दीनी ज़िम्मेदारी है जिसकी कुरान और हदीस में बड़ी फ़जीलतें आई हैं। इसे कोई शख्स बिलखुसूस किसी इनक़लाबी तहरीक का अमीर अगर इस अंदाज़ में पेश करता है कि इसकी अहमियत घट जाती है, तो गोया कि ये तहरीक की एक सरकारी या ऑफिशियल स्टैंड लोग समझेंगे इसे।
حالانکہ اگر کسی جماعت کا امیر تو کجا کوئی پیغمبر بھی کسی عمل جو دینی عمل ہے، دینی جو عبادت ہے، اس کی اہمیت کو گھٹا کر پیش نہیں کر سکتا، یا کم از کم اس طرح سے پیش نہیں کر سکتا کہ اس کی اہمیت لوگوں کے ذہنوں کے اندر کم ہو جائے۔ محترم سید سعادت اللہ حسینی صاحب اگر دعوت کی اہمیت کو اثباتی انداز میں پیش کرتے اور کوئی تقابل نہ کرتے دیگر جہاد وغیرہ سے تو کوئی مذائقہ نہ تھا، مگر ایک عمل کی اہمیت کو بڑھانے کے لیے دوسرے عمل کی اہمیت کو گھٹانا ضروری نہیں ہے۔ یہ اسلام سے ناواقف افراد کا طرز عمل ہے کہ مثلاً کوئی کہتا ہے کہ قربانی کے بجائے رقم غربا میں تقسیم کر دی جائے تو غریبوں کی مدد ہو جائے گی، عمرہ کو جانے کے بجائے اگر وہی رقم کسی غریب بچی کی شادی میں لگا دی جائے تو اس کی شادی ہو جائے گی، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ حالانکہ کسی کی مدد کرنے کی اہمیت جتانے کے لیے کسی دوسرے عمل مثلاً قربانی اور عمرے کی اہمیت کو ہم گھٹا نہیں سکتے، وہ اپنی جگہ ہے، یہ اپنی جگہ۔ پھر یہ کہنا کہ ہمیں قلعے فتح کرنا نہیں ہے، کوئی عسکری معرکہ درپیش نہیں ہے، یہ بھی صحیح نہیں ہے، کیونکہ ہمیں قلعے کیوں نہیں فتح کرنا ہے، ہمیں قلعے فتح ضرور کرنا ہے، اور دنیا میں عسکری معرکوں کی بھی کبھی نہ کبھی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ ہر عمل کی اپنی جگہ اہمیت ہے، ہمیں دنیا میں اللہ کے دین کی اقامت کے لیے کبھی نہ کبھی عسکری معرکوں کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، ظلم کے ازالے کے لیے جہاد بالسیف کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اگر آج کی دنیا میں بھی افغانستان اور فلسطین میں جہاد اور عسکری معرکہ آرائی انجام نہ دیا جاتا تو کیا اس بات کا امکان ہے کہ افغانستانیوں اور فلسطینیوں کو کامیابی نصیب ہوتی؟ آج دشمن جانتا ہے کہ جہاد کی اہمیت کیا ہے، مگر ہم اگر اس کی اہمیت کو گھٹا کر پیش کرنے یا کم از کم ایسا تاثر اگر لوگ لیتے ہیں تو یہ بہت غلط بات ہوگی، جو دین اور اس کی تعلیمات کے ساتھ ناانصافی کے بھی مترادف ہے۔ آخر میں جہاد کی فضیلت پر قرآن کی چند آیات پیش کرنا چاہوں گا تاکہ مسلمانوں بالخصوص نوجوان نسل کے اندر اس کی اہمیت کا اندازہ ہو سکے، اور اس کا جو دینی مقام ہے قرآن مجید کے اندر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں، اس کے سلسلے میں کچھ معلومات میں اضافہ ہو سکے۔ قرآن کی آیت نمبر سورہ توبہ کی آیت نمبر 20 اس طرح سے ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم اعظم درجۃ عند اللہ واولئک هم الفائزون۔ اس کا ترجمانی اس طرح سے ہے کہ اللہ کے پاس انہی لوگوں کا بڑا اجر ہے، انہی لوگوں کا بڑا درجہ ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اس کی راہ میں ہجرت کی اور جانوں اور مالوں کے ساتھ جہاد کیا، وہی کامیاب ہیں۔ اسی طرح سورہ صف کی آیت نمبر 11 ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اس کی ترجمانی اس طرح ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، میں بتاؤں تم کو وہ تجارت جو تمہیں عذاب علیم سے بچا دے۔ ایمان لاؤ اللہ اور اللہ کے رسول پر، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو۔ ایک اور آیت یا ایک اور واقعے کے ساتھ آیت کے نزول کے شان نزول کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ ایک جہاد کے سلسلے میں جب تیاری ہو رہی تھی تو بعض لوگوں نے آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی کچھ مجبوریاں بتا کر انہوں نے اجازت چاہی، تو اللہ کے رسول چونکہ رحیم و کریم تھے آپ نے اجازت دے دی، لیکن اللہ کے عطاب کے انداز میں کچھ آیتیں نازل ہوئیں، جو اللہ کی آیت نازل ہوئے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ آیت اس طرح ہے کہ افا اللہ لما اذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر ان يجاهدوا باموالهم وانفسهم والله عليم بالمتقين انما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون۔ اس کا ترجمانی اس طرح ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تمہیں معاف فرمائے، تم نے کیوں انہیں رخصت دے دی یہاں تک کہ تم پر کھل نہ جاتا کہ کون لوگ سچے ہیں اور کون جھوٹے۔ جو لوگ اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہیں وہ کبھی تم سے درخواست نہیں کریں گے کہ انہیں جان و مال کے ساتھ جہاد کرنے سے معاف رکھا جائے۔ اللہ متقیوں کو خوب جانتا ہے۔ ایسی درخواستیں تو صرف وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ پر اور روز آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، جن کے دلوں میں شک ہے اور وہ تردد میں پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی ایمان کی کسوٹی بتایا گیا، نماز روزہ زکوٰۃ حج تو منافقین بھی انجام دیتے تھے، لیکن جو ایمان کی کسوٹی یہاں پر بتائی گئی اس کو جہاد کو بتایا گیا کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد
کرتے ہیں وہ ایمان والے ہیں، آخرت پر اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو اس معاملے میں سستی برتتے ہیں اور اجازت طلب کرتے ہیں، پیچھے رہ جاتے ہیں، گویا کہ وہ اللہ پر، اس کے رسول پر اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ اس کی کتنی اہمیت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنے رحمت للعالمین ہیں، اگر وہ صرف دلوں کو فتح کرنے سے اور خدمت خلق کے ذریعے سے ہی اسلام پھیلاتے اور اللہ کے دین کو سربلند فرماتے تو جہاد کبھی نہ کرتے، صرف آپ خدمت خلق کرتے، صرف آپ واعظ و نصیحت کے ذریعے سے اسلام پھیلاتے۔ لیکن ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے معرکے انجام دیے گئے، کس طرح سے جہاد کیا گیا، کتنے لوگ شہید ہوئے، کتنے لوگ ظلم سہے اور کتنی قربانیاں دیں، جس کے بعد اللہ کا دین دنیا میں پھیلا اور آج تک قائم ہے۔ ایسی عظیم الشان عبادت کے سلسلے میں یہ کہنا کہ آج معرکہ آرائی کی ضرورت نہیں ہے، اگر ہم دلوں کو فتح کر لیں تو کافی ہے، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ بہرحال میں نے ایک ادنا مسلمان، ایک ادنا کارکن کی حیثیت سے جب میں نے محسوس کیا کہ یہ بات سے غلط میسج جا سکتا ہے تو اپنی طور پر کچھ وضاحت پیش کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور ہم سب کو اس کو بہتر انداز میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔